السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين، ربي يسر ولا تؤسر وتمم بالخير، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربي ارحمهما كما ربيانا صغيرا. آج ہم سورة الأعراف کی آیت نمبر 52 سے پڑھیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولاقات اور البتہ تحقیق جی انہم ہم لائے ہیں ان کے پاس بے کتابن ایسی کتاب، فصلنا ہو کہ ہم نے مفصل بیان کیا اس کو، علی علم علم کے ساتھ، ہودم و رحمات لقوم یؤمنون، جبکہ وہ ہدایت و رحماتن اور رحمت ہے، لِقَوْمٍ ان لوگوں کے لیے، یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ جہنمیوں کے ذمن میں ہی فرما رہا ہے کہ ہم نے تو اپنے علم کے مطابق ایسی کتاب بھیج دی تھی جس میں ہر چیز کو کھول کر بیان کر دیا تھا، ان لوگوں نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا تو ان کی بدقسمتی ہے، ورنہ جو لوگ اس کتاب پر ایمان لائے وہ ہدایت و رحمت الہی سے فیض یاب ہوئے. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، فَصَّلْنَاهُ کے معنی یہ ہیں کہ ہم نے قرآن مجید کی آیات و احکام کو علیحدہ علیحدہ بیان کیا ہے. درجہ ذیل آیت سے بھی اس معنی کی تائید ہوتی ہے، فرمایا الف لام را کتاب احکیمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الف لام را ایک کتاب ہے جس کی آیات محکم کی گئیں، پھر انہیں کھول کر بیان کیا گیا ایک کمال حکمت والے کی طرف سے جو پوری خبر رکھنے والا ہے. خدا یہ کتاب دنیا کے تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس. سورہ البقرہ میں رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا جو لوگوں کے لیے سراسر ہدایت ہے. ورحمت لقوم یؤمنون ارشاد باری تعالیٰ ہے ان فی ذلک لرحمت و ذکر لقوم یؤمنون. سورہ العنکبوت میں بے شک اس میں یقیناً ان لوگوں کے لیے بڑی رحمت اور نصیحت ہے جو ایمان لاتے ہیں، اور فرمایا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. سورہ بنی اسرائیل میں اور ہم قرآن میں سے تھوڑا تھوڑا نازل کرتے ہیں جو ایمان والوں کے لیے سراسر شفا اور رحمت ہے. رب اغفر لی والی والدی والی من دخل بیتی مؤمن والی المؤمنین والمؤمنات سبحان ربی کا رب العزت اما یصفون
السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.